वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक तरफ तो हम देख ही रहे हैं जो कानूनी हम कह सकते हैं चैलेंजेस हैं जमात के लिए। मुख्तलिफ कोर्ट केसेस हैं, सीनियर लीडरशिप और इमरान खान साहब जो बानी चेयरमैन भी हैं पार्टी के, सब जेल में हैं। अब पार्लियामेंट में मौजूद है जमात, बट ना वहाँ वो एक हम कह सकते हैं कि मौसर रोल अदा करती हुई ना हमें नज़र आती है, और शायद ना ही खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। जो अंदरूनी लड़ाइयाँ हैं जमात की, सारी तवज्जो उन पर ही रहती है। जो डिस्कशंस होती हैं या पार्टी की ख़बरें आती हैं वो भी यही रहती हैं कि पार्टी में जो इस वक्त इंटरनल फ्रिक्शंस हैं उनकी हम बात अगर करें, पिछले चंद दिनों से भी यही हाल है। एक तरफ तो जमात ने तहरीक का ऐलान किया हुआ है, बताया जा रहा है हमें बार बार कि अगस्त में तहरीक जो है वो पीक करेगी क्योंकि 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे इमरान खान साहब के लिए, मगर वो तहरीक कहाँ चल रही है ये तो हमें नज़र नहीं आता। मगर जो पार्टी के आपस के इख्तलाफात हैं वो ख़बरों की जीनत बने हुए हैं। लाहौर गई पार्लियामेंट्री पार्टी ख़ास तौर पे, वहाँ एक हमें अगर यूनाइटेड फ्रंट नज़र आता, मगर इसकी बजाय वहाँ से भी जो इतलात आई वो यही थी कि पार्टी के इख्तलाफात हैं बहुत से। जिन साहब के घर पे उन्होंने खाना खाया वो एक कहानी बन गई, मिर्ज़ा आफरीदी साहब कि उनको पार्टी का टिकट दिया जा रहा है सेनेट के लिए। माजी में वो पार्टी का हिस्सा रहे, 9 मई की उन्होंने मजम्मत की, फिर पार्टी मुश्किल हालात में छोड़ के चले गए। अब जो है जमात सेनेट का उनको टिकट दे रही है। ये टिकट का फ़ैसला किसने किया, इस सवाल का भी कोई हमें वाज़ेह जवाब नहीं मिलता। क्या इमरान खान साहब ने ये फ़ैसला किया? इमरान खान साहब ने फ़ैसला किया तो उनके ट्विटर अकाउंट से हमें क्यों नहीं बताया गया? अली अमीन गंडापुर साहब ने फ़ैसला किया है तो क्या इमरान खान साहब ऑन बोर्ड है? बैरिस्टर सैफ साहब की बात सुने तो यही हमें समझ आता है, क्योंकि बैरिस्टर सैफ उन लोगों में से हैं जिनको कल भी बहुत आराम से इजाज़त मिली इमरान खान साहब से मिलने की, और वापस आके उन्होंने हमें बताया कि सेनेट में ये इन हजरात को टिकट दिए जाएंगे, जिनमें आफरीदी साहब का भी नाम था, मिशाल यूसुफजई का भी नाम था। और मिशाल यूसुफजई के नाम पे तो नहीं, बट आफरीदी साहब के नाम पे बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं, और ख़ास तौर पे जो पीटीआई के वर्कर्स हैं उनकी तरफ से उठ रहे हैं। आज भी सोशल मीडिया पे ये इतलात मौजूद हैं कि जो इरफान सलीम साहब एक बहुत पुराने वर्कर हैं पार्टी के, जिनका नाम आया था इस लिस्ट में पहले, उनके हक़ में एहतजाज हो रहा है क्योंकि उनका नाम निकाला गया है आफरीदी साहब का डालने के लिए। जमात ने मगर क्या फ़ैसला किया है मालूम नहीं। इसके अलावा भी लाहौर में जो ये हम कह सकते हैं कि मुलाकात हुई या सारे इकट्ठे हुए, तो वहाँ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसमें आलिया हमज़ा साहिबा को ग़ालिबन नहीं बुलाया गया या वो आई नहीं, और उसके ऊपर भी बात हुई। ये बताया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद सलमान अकरम राजा साहब की तरफ से कि वो शायद मसरूफ़ थी। उन्होंने बाद में एक ट्वीट किया जिससे कुछ और तासुर मिला। गुज़िश्ता रोज़ सलमान अकरम राजा साहब ने बहुत गुस्से से बात की जब मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनसे सवाल पूछा गया। उन्होंने बहुत सख्ती से गुफ्तगू की और कहा कि आलिया हमज़ा का काम ट्वीट करना नहीं, पंजाब को मुतहर्रिक करना है, वो अपना काम करें। और नाम लिए बगैर उन्होंने ये भी कहा कि उनको माफ़ी मांगनी चाहिए और ख़बरदार किया कि ऐसी कार्रवाई आने वाले दिनों में नहीं होनी चाहिए। ये गुस्सा जो उनकी टोन थी उस पर भी बहुत बात हुई कि वो एकदम इतना गुस्सा क्यों हो रहे हैं आलिया हमज़ा साहिबा पे। बल्कि अली ज़फ़र साहब एक और सीनियर रहनुमा जो गुज़िश्ता रोज़ टॉक शोज़ में आए, उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए, उन्होंने तनकीद की कि ये इस तरह बात नहीं करनी चाहिए लीडरशिप की तरफ से। सो ये क्या हो रहा है पार्टी में, इतनी जो कन्फ्यूजन है, इस पर बात करने के लिए आज हम मौजूद है रऊफ़ हसन साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है, सीनियर रहनुमा है। वेलकम टू द शो सर। जी रऊफ़ साहब, अगर सबसे पहले ये इस मामले से हम बात शुरू कर लें कि ये जो सेनेट के टिकट्स के लिए नॉमिनेशंस है, सर ये किसने फैसला करना है या किया है जो अब फाइनली लिस्ट सामने आई है और वो बैरिस्टर सैफ की मुलाकात के बाद सामने आई है? थैंक यू आरिफा, बहुत मेहरबानी, आपने इनवाइट किया मुझे।
کل رات کو ہماری پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی جس میں کہ بیرسٹر سیف کی جو میٹنگ ہوئی تھی ارلیئر دا ڈے ود خان صاحب، وہ میٹنگ تقریباً 1.25 گھنٹہ لاسٹ کی تھی. اس میں انہوں نے ایک لسٹ پریزنٹ کی تھی، اس کے بعد کہ یہ خان صاحب نے اپروولس دی ہیں. تھوڑا سا کنفیوژن کریٹ ہوا تھا اس کے بعد کہ خان صاحب کے پرسنل ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر آپ نے مینشن بھی کیا آپ نے ابتدائیہ میں کہ وہاں ذرا ہو گیا تھا کہ کچھ یہ اسٹیٹمنٹ آ گئی تھی کہ انہوں نے پارٹی کے اوپر چھوڑا ہے. سو پارٹی کی پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہو گئی تھی اور اس میں بھی یہ جو لسٹ ہے اس کو فائنل کر دیا گیا ہے. سو آئدر وے یو لک ایٹ اٹ بیسیکلی اب اس میں کوئی کنفیوژن نہیں رہا. پرابلم یہ آ رہا ہے جو کہ میں چاہوں گا کہ میں یہاں بیان کر دوں کہ خان صاحب کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری میٹنگ جو ہے وہ ورچولی ہو نہیں رہی ہے. پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ پچھلے 30 ہفتوں سے زیادہ ٹائم سے ان کے ساتھ نہیں مل سکی ہے. اس میں آئین اور قانون کے جہاں جو آرٹیکلز ہیں وہ پامال کیے جا رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ عدالتوں کے احکامات جو ہیں ان کو بھی خاطر میں نہیں لایا جا رہا. تو اس لیک آف کانٹیکٹ سے اس کے علاوہ جو وکلا ہے اب ان میں بھی جو ہماری معاف کریے گا سر، میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں، مگر آپ ایک طرف کہتے ہیں آپ کی ملاقات نہیں ہو رہی، تو پھر بتائیں کہ بیرسٹر سیف اکیلے جا کے کیسے ملاتے ہیں؟ بہت سوال اٹھتے ہیں ان کی ملاقاتوں پہ، اور بیرسٹر سیف جا کے لسٹ بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. ان بہنوں کو انہوں نے نہیں بتایا، باقی لوگوں کو نہیں بتایا، وہ بیرسٹر سیف سے ہی عمران خان صاحب یہ لسٹ ڈسکس کر رہے ہیں. دیکھیے بیرسٹر سیف صاحب کا بھی نام ہوتا ہے تو اس میں پہلے بھی یہ ہوتا رہا ہے، ہر ہفتے یہ ہوتا ہے کہ ہماری طرف سے کورٹ آرڈرز کے مطابق 6 لوگوں کی لسٹ جاتی ہے اور وہ 6 کی 6 کو ملنا ہوتا ہے. یہ کورٹ آرڈر ہے، لیکن وہ 6 میں سے پک اینڈ چوز کرتے ہیں، 1 یا 2 بندے جو بھیجتے ہیں. کل کے انہوں نے بیرسٹر سیف صاحب کو بھیجا ہے اور ایڈوکیٹ ہیں ہمارے ظہیر صاحب ان کو بھیجا ہے. سیف صاحب 1.25 گھنٹہ تک خان صاحب کے ساتھ رہے ہیں، لیکن ایڈوکیٹ ظہیر جو ہے ان کو تقریباً 15 منٹ تک خان صاحب کے پاس رہنے دیا گیا ہے. تو یہ اب اس کے بارے میں تو ہمارے پاس کوئی نہ جواب ہے نہ ہی ہم اس کا کچھ کر سکتے ہیں. ہم تو اپنی پوری لسٹ بھیجتے ہیں آئین قانون عدالت کے کی انسٹرکشنز کے مطابق. اب جیل اتھارٹیز جو ہیں وہ ان کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کرتی، اپنا کرتی ہیں. اور عرصہ دراز ہو گیا کہ ہمارے تمام وکلاء کو خان صاحب سے ملنے دیا گیا ہو. اس کے ساتھ ساتھ کل تو بشرا بی بی کی فیملی کو بھی نہیں ملنے دیا گیا. علیمہ بی بی کے اوپر ایسا لگتا ہے کہ پرماننٹ بین لگا ہوا ہے، پولیٹیکل لیڈرشپ نہیں مل رہی ہے. سو ایک بہت بڑا ویکیوم ہے جو کہ کریٹ ہوا ہے اور اسی وجہ سے کچھ کنفیوژن جو ہے وہ ہوتی ہے. اور یہ کنفیوژن رہے گی اس وقت تک جب تک کہ خان صاحب کے ساتھ ہماری جو میٹنگز ہیں وہ ایک ریگولر بیسس کے اوپر ہو نہیں سکتی، تاکہ ہم ان سے مشاورت کریں، ان سے فیصلے لیں اور ان کو اعلان کریں. سر بٹ یہی تو وجہ ہے کہ کنفیوژن ہوتی ہے. تو وہ جیسے اب یہی لسٹ اگر خان صاحب کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہو جاتی تو شاید اتنے سوالات نہ اٹھتے. اور یہ میں اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ بات ہو رہی ہے، آج یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ پشاور میں کے پی میں ورکرز آپ کے احتجاج کر رہے ہیں کہ عرفان سلیم کو ٹکٹ نہیں دیا گیا سینیٹ کا. جی صحیح کہہ رہی ہیں آپ. جی آج احتجاج ہوا ہے پشاور میں اور یہ دیکھیں گے یہ پارٹی اس کو ہینڈل کرے گی. جی شاید آج میٹنگ ہو یا کل میٹنگ ہو اور اس کو ہینڈل کرے گی جو احتجاج ہوا ہے کیوں ہوا ہے، اور اگر کوئی جینوئن وجہ ہے تو اس کو ریکٹیفائی بھی کیا جائے گا. لیکن یہ تو ہوتا رہتا ہے، آپ کو پتہ ہے باقی پولیٹیکل پارٹیز میں بھی بعض دفعہ ڈسسیٹسفیکشن ایکسپریس کی جاتی ہے جو الاٹمنٹ آف ٹکٹس ہوتا ہے. یہ ہماری پارٹی بھی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے آفٹر آل. یہاں بھی بہت سے انٹرسٹڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو چاہتے ہیں کہ وہ مختلف پارلیمنٹ کی فورمز میں پہنچ کے اپنا بیانیہ جو ہے اس کو پروموٹ کریں. تو اس کو دیکھ لیں گے. مطلب آج آئی ایم شیور کہ آج ہماری میٹنگ نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. ڈیفینیٹلی ہو جائے گی، اس کو کنسیڈر کر لیں گے. اچھا اور سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو اب لاہور میں سارا معاملہ ہوا عالیہ حمزہ صاحبہ کے ساتھ، سلمان اکرم راجہ کا کل رد عمل، اس نے بہت سے لوگوں کو پریشان کر دیا کہ وہ اتنا غصہ کیوں کر رہے تھے. واٹ ریئلی ہیپنڈ کہ عالیہ حمزہ صاحبہ کو بلایا نہیں گیا یا بلایا گیا وہ آئی نہیں، ان کی ٹویٹ آئی، سلمان صاحب ناراض تھے. کچھ ذرا ہمیں سمجھائیں کہ یہ سیکوینس آف ایونٹس کیا ہے. تھوڑا سا ٹائم دے دیجیے گا. دیکھیے یہ جو پارلیمنٹیرینز کا وزٹ جو پلان ہوا تھا اس کو ہم نے اس کو پبلکلی اناؤنس نہیں کیا تھا. اس لیے نہیں کیا تھا کہ وہ پھر خوف تھا ایک کہ جی اس کو ریسٹین کرنے کی، اس کو روکنے کی کوشش کی جائے گی. سو اس سلسلے میں عالیہ حمزہ جو چیف آرگنائزر ہے پنجاب کی، اور لازمی بات ہے کہ انہیں آن بورڈ لینا چاہیے تھا لیکن ان کو آن بورڈ نہیں لیا
नहीं लिया गया. अब मैं नहीं कहता कि ये ओवरसाइट है या कोई और वजह थी, फ्रैंकली, बिकॉज आई वाज नॉट वन ऑफ द ऑर्गेनाइजर्स. तो वो जब वो वहाँ उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया गया और ये डेलीगेशन जो था पार्लियामेंटेरियंस का, ये लाहौर चला गया और वहाँ अफरीदी साहब के डेरे के ऊपर जाके खाना वाना खाना है, और नेक्स्ट डे फिर उन्होंने वहाँ अफरीदी साहब के डेरे के ऊपर तो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, लेकिन वो उन्होंने किसी और जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस की. तो आलिया उसी शाम को एक्चुअली कहाँ पे की सर? थी, और ये उसने जी आपने कहा सर उनके हेलो डेरे पे प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई, कहीं और हुई, तो मैंने पूछा कि हाँ सर कहाँ हुई? किसी और के जगह के ऊपर हुई थी, लेकिन उनके डेरे के ऊपर नहीं हुई थी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस. नो, बिकॉज थोड़ा सा रिएक्शन आया था जिसकी वजह से वो वेन्यू जो है उसको बदल दिया गया था. आलिया हमजा की ये कंसिस्टेंटली ये एक ग्रीवेंस रही है कि मुझे ऑन बोर्ड क्यों नहीं लिया गया, क्योंकि ये एक पॉलिटिकल इवेंट था और मैं चूंकि पंजाब को हैंडल करती हूँ तो मुझे ऑन बोर्ड लेना चाहिए था. उनकी असर्शन में बिल्कुल वो एक सब्सटेंटिव लगती है, एक उसमें एक वेल फ्रेज्ड. और उसके बाद जब नेक्स्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उसमें भी मेरा ख्याल उनको नहीं बुलाया गया. कहा यह जाता है कि किसी को नहीं बुलाया गया, तो उनको भी नहीं बुलाया गया. उसके ऊपर फिर उन्होंने वो ट्वीट कर दी, क्योंकि कहा यह गया कि वो बिजी है. अच्छा, वो बिजी तो अगर उनको बुलाया जाता तो वो आ जाती. बिजी तो वो है, वो डेली बेसिस के ऊपर आपको पता है मोबिलाइजेशन कैंपेन जो है शुरू हो रहा है, उसमें वो बिजी होती हैं. लेकिन उनको कहा गया जी वो बिजी है, जिसके ऊपर उन्होंने वो ट्वीट कर दिया. शायद यहाँ उनसे गलती होगी कि इसको पब्लिक डोमेन में ले गए. और उसके बाद जो आपने जिक्र किया है सेक्रेटरी जनरल साहब की कॉन्फ्रेंस का, मैं उसके बारे में मेरी स्ट्रॉन्ग रिजर्वेशन है. मेरा नहीं ख्याल कि एक सीनियर पार्टी ऑफिशियल को इस तरीके से कंडक्ट करना चाहिए. मेरा ख्याल है मामला जहाँ ये कहा जा रहा है कि जी हम मामला को पब्लिक डोमेन में ना लेके जाएं, और हम नहीं लेके जाते, वहाँ इस किस्म का रवैया पब्लिक डोमेन में एक्सप्रेस करना, वो भी मेरा ख्याल है, अगर आई मे बी परमिटेड टू यूज द टर्म, कि वो मुनासिब नहीं है. तो ये सारी सिचुएशन है, इस तरीके से हुआ है, और हम इसको पार्टी के ठीक, फोरम के ऊपर डिस्कस करके भी इंशाल्लाह ताला हम इसको सॉर्ट आउट कर लेंगे. बिल्कुल ठीक. अच्छा राउस, स्टिकिंग विद द विजिट टू लाहौर, अब जैसे आपने कहा कि उसको अनाउंस नहीं किया गया क्योंकि कोई खदशात थे, तो सर मकसद क्या था ये जो भी ट्रिप थी लाहौर की, कि आप सारी आपकी वो पार्लियामेंट्री पार्टी गई, वो एक साहब के घर पे उन्होंने खाना खाया, वो वापस आ गए, ना वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा कोई आपने वहाँ इवेंट किया, ना जो जेल में आपके वहाँ कैदी हैं, पार्टी के सीनियर लोग हैं, को उनसे मुलाकात करने की कोशिश की. तो सर लग ये रहा है, क्योंकि जो सोशल मीडिया पे जिस तरह जब वो निकले पेशावर से सब, तो हम लोगों को तो ऐसा ही लगा कि जैसे कोई जलसा करने जा रही है आपकी जमात. वहाँ पहुँच के खाना खा के वापस आ गए, तो अब तो लग रहा है कि सारा एफर्ट सिर्फ इसलिए था कि आफरीदी साहब को टिकट देना है, ज़रा उनका खाना खा ले. आई मीन व्हाट वाज द पर्पस ऑफ इट अदर देन दैट? आरिफा, मैं आपके इस एनालिसिस से आई बेग टू डिसएग्री. इतना सिंपल मैटर नहीं है. देखिए, वो गए हैं वहाँ, और आली हमजा का भी ये पॉइंट था कि जी इट वाज अ पॉलिटिकल विजिट, सो इसको पॉलिटिकली हैंडल करना चाहिए था. अब जो इस वक्त हमारे ऊपर जबर और जुल्म हो रहा है, और जिस तरीके से हमारे गठों को रोकने की कोशिश की जाती, तो वही एक फेयर एलिमेंट जो था वो लर्व कर रहा था. इसलिए इसको ज़्यादा पॉलिटिकल नहीं किया गया, पॉलिटिसाइज नहीं किया गया, और जाके सिर्फ वेरी फैक्ट कि हम लोग यहाँ KP हाउस से चल के जो लोग गए हैं वो वहाँ पहुँच गए लाहौर और वहाँ से वापस आ गए, और कोई इंटरवेंशन वगैरह नहीं हुआ. हालांकि पुलिस की बहुत बड़ी नफरी जो थी वो सारा रास्ता पोस्ट रही थी. वो लोग बता रहे हैं मुझे जो गए थे कि बहुत लोग थे, लेकिन उसके बावजूद चले गए. तो दिस इन इटसेल्फ इज a source of encouragement for our workers, कि जी हम लोग आ जा रहे हैं. मकसद इसका सिर्फ ये था कि ये जो फेयर एलिमेंट है इसको दूर किया जाए, कि नहीं हम आ सकते हैं, हम काम कर सकते हैं और हम काम करेंगे. तो ये बेसिक एक जो ऑब्जेक्टिव था, मेरा ख्याल है कि उसको काफी हद तक हमने अचीव किया. तो सर काम क्या किया लाहौर में? प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें हमने अपना बताया कि क्या करना है, हम क्या करने जा रहे हैं, हम सब कुछ किया. और पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, हमने कोई डंडे सोटे तो नहीं चलाने थे वहाँ. वो हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारा कुछ बयान कर दिया. बहुत बाकी 6-7 घंटे के विजिट के बाद हम बिल्कुल वहाँ ठीक पहुंचे सर. तो रोटी खा ली उनके साथ. बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला. नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो हुकूमत ने फैसला किया है फ्रंटियर कॉन्स्टेबुलरी को वो एक फेडरल फोर्स बना रहे हैं. वेलकम बैक नाजरीन. प्रोग्राम के इस हिस्से में जिक्र करेंगे हुकूमत ने जो एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए जो फ्रंटियर कंस्टेबुलरी है
اس کو فیڈرل کنسٹیبولری میں تبدیل کر دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ اب جو ہمارے سابق فاٹا کے بارڈر ایریاز سرحدی علاقے جو ہیں وہاں سرو کرتی تھی، اب یہ فورس جو ہے پورے ملک پر ایک وفاقی سطح کی نہ صرف فورس ہوگی بلکہ حساس علاقوں میں یہ سیکیورٹی آپریشنز میں سول انتظامیہ کا ساتھ بھی دے گی۔ اب یہ فیصلہ تو حکومت نے کر لیا، آرڈیننس پاس ہو گیا، پریس کانفرنسز بھی ہو گئی، مگر سوال اب بھی اٹھائے چلے جا رہے ہیں کہ یہ کیسے فیصلہ ہوا ہے اینڈ ہاؤ از اٹ گوئنگ ٹو بی امپلیمنٹڈ۔ نیوز وائز پر ہی بات کرتے ہوئے ایک سابق پولیس آفیسر سید کلیم امام صاحب نے سوال اٹھایا کہ یہ ایک ایسی فورس جو ٹرائبل ایریاز میں آپریٹ کرتی تھی اور انہی ٹرائب سے جس کی ریکروٹمنٹ ہوتی تھی اس کو کس طرح سارے ملک میں استعمال کیا جائے گا، اس کی کیا ریکروٹمنٹ بھی تبدیل ہوگی، ہاؤ ول اٹ ورک۔ دوسری طرف جو اس کے اوپر قانونی سوال ہیں وہ بھی بہت اہم ہے۔ منیز جہانگیر صاحبہ کے شو میں رانا ثناء اللہ صاحب نے تو کہا کہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ مشکل ہوگا اس کو اس طرح آپریٹ کرنا، اس کی تو اجازت پارلیمنٹ بھی نہیں دے سکتی۔ تو ان سب ایشوز پہ بات کرنے کے لیے آج ہم نے دعوت دی ہے عبدالمعیز جعفری صاحب، وہ ایک ماہر قانون ہیں، تاکہ ہم ان سے یہ جو اس کی قانونی سائیڈ ہے جو منیز جہانگیر صاحبہ نے بھی اپنے شو میں جس کا ذکر کیا اس پہ بات کریں۔ ویلکم ٹو دا شو جعفری صاحب۔ جعفری صاحب، منیز صاحبہ کے انٹرویو کا کلپ ہم نے بھی یہاں چلایا جس میں رانا ثناء اللہ صاحب نے پھر جواب میں کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا، غالباً جو مجھے ان کی بات سمجھ آئی ہے کہ یہ تو 18ویں ترمیم کے خلاف ہے، یہ تو ایکٹ آف پارلیمنٹ سے بھی نہیں بن سکتا۔ آپ سر اس سے اتفاق کریں گے جو ان کا لیگل ویو پوائنٹ ہے؟ تھینک یو عارفہ صاحب، آپ نے موقع دیا۔ دیکھیں اس میں بہت سارے ایشوز ہیں، میں پھر اگر ان کو ہائی لائٹ کر دوں مختصراً تو اس کے بعد دیکھ لیں کہ اگر اتفاق ہو سکتا ہے یا نہیں۔ پہلا تو یہ کہ آرڈیننس کے تحت یہ کیوں ہوا، جبکہ پارلیمان کا سیشن جو ہے وہ کال کیوں نہیں کیا جا سکتا تھا، ایسی کیا ایمرجنٹ نیڈ تھی؟ یہ تکلف پہلے کر لیا جاتا تھا جب آرڈیننسز پاس کرنی تھی، بظاہر اس آرڈیننس کے اندر تو اس کا بھی کوئی ذکر نہیں ہے۔ دوسرا یہ فرنٹیئر کی کیونکہ کنسٹیبلری تھی لہٰذا اس ہی کو اس طرح منظم کیوں کرنا پڑ رہا تھا، کوئی ایک نئی فورس کیوں نہیں بنائی جا سکتی تھی اس کام کے لیے؟ وہ بھی بہت مبہم طریقے سے ایکسپلین کیا گیا ہے کہ اب ہمارے چیلنجز فرق ہیں۔ بھائی اگر چیلنجز فرق ہیں تو اس کے لیے وفاقی ادارے موجود ہیں، یہ تو فرنٹیئر کے لیے مخصوص تھی جس طرح آپ نے جو کلپس چلائے ہیں اس میں بھی کہا گیا تھا۔ اچھا، تیسرا اس کی حیت بھی مکمل طور پہ تبدیل کر دی گئی، اس کے اندر لسانی بنیادوں پہ ریکروٹمنٹ کی جائے گی اور 20% تمام بڑے صوبوں سے کی جائے گی اور 6% گلگت بلتستان سے اور 4% اسلام آباد سے اور 10% دیگر علاقوں سے، پریفرینشیل ہمارے جو ہاف ساورن علاقے ہیں ان سے کی جائے گی، لہٰذا پھر یہ فرنٹیئر فورس تو رہی نہیں۔ یہ ساری سوال جو ہیں وہ اس آرڈیننس کیونکہ آرڈیننس ایک ضرورت کی بنیاد پہ کی جاتی ہے، تو یہ ضرورت کیا تھی ان کو وہ میٹ نہیں کرتے۔ اچھا، اب تجزیے پہ آ جاتے ہیں جو میرا ہے۔ میرے خیال میں جیسے شہری رحمان صاحبہ پہلے انفارمیشن منسٹر بنی تھی تو انہوں نے ایک پریزنٹیشن دی تھی پارلیمان کو کہ اب آپ کو انفارمیشن منسٹری کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ ایک کنٹرول کا آلہ ہے ایک پھلتی پھولتی جمہوریت میں جو کہ ہم تھوڑے دنوں کے لیے سمجھتے تھے کہ ہم تھے، اس میں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اسٹیٹ لائن اگر کسی چیز کی دینی ہے تو جو دیگر تمام ادارے ہیں، جو دیگر منسٹریز ہیں، ان کے اسپوکس پرسنز ہوتے ہیں، ان کی طرف سے آ جایا کرتی ہے۔ یہ سینٹرلائز کر کے ایک الگ سے ایک پیرالل سسٹم کھڑا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ صرف آزادی اظہار کے اندر قدغن لگانے کے لیے ہی استعمال کی جاتی ہے، اور باقی اس پوری منسٹری کی ضرورت نہیں ہے۔ تو شہری صاحبہ آپ کی منسٹری جو ہے اس کو ڈیفیٹ نہیں کر پائی تھی۔ تو میرے خیال میں فرنٹیئر کیونکہ اب رہا نہیں ہے، فرنٹیئر 18ویں ترمیم کے بعد اور دیگر ترامیم کے بعد جو تمام ہمارے فیڈرل ٹرائبل ایریاز تھے وہ ضم ہو گئے ہیں کافی حد تک ہمارے سول سٹرکچر میں، اور وہاں پہ یہ فرنٹیئر کنٹرول جو ہے وہ اب نہیں ہے، لہٰذا یہ فورس فضول تھی۔ لیکن فضول فورس ہی صحیح، اس کو کہیں سے پیسے آ رہے ہیں، اس کے اندر ریکروٹمنٹس ہیں، تو اس کو اپنی ایکسپائری ہونے دینے کے بجائے اس کو اس طرح شاید ریوائیو کرنے کی بہتر تھا، کیونکہ ایک بجٹ ہیڈ کے اندر آ رہی ہے، تنخواہیں آ رہی ہیں، چل رہی ہے، تو چلتا ہی رہنے دیں، اس کا نام بدل دیں، سیاہ کو سفید کہہ دیں تو کیا ہے۔ جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک۔
वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें अब्दुल मुईज़ जाफरी साहब से। जो अब प्लान्स अगर हम हुकूमत के समझे हैं तो उससे तो लग रहा है कि इस पे ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि अब वो कह रहे हैं, जैसे आपने ही अभी जिक्र किया कि इतनी रिक्रूटमेंट सूबों से होगी, गिलगित बल्तिस्तान से होगी, फलानी जगह से होगी, तो फिर तो इसमें तो हम मुझे लग रहा है कि रिक्रूटमेंट बढ़ेगी, नंबर्स बढ़ेंगे। देखिए, जो मैंने अभी ऑर्डिनेंस पढ़ी है और जो अभी एफसी की हैयत है, अगर उसके अंदर 100% पश्तून एम्प्लॉइज़ हैं, जो कि होंगे, क्योंकि ये जिस तरह क्रिएट की गई थी, ये फ्रंटियर कंट्रोल के लिए क्रिएट की गई थी, तो कम से कम इसको चौगना होना पड़ेगा, बल्कि 5 गुना बड़ा होना पड़ेगा उन नंबर्स को पूरे करने के लिए, क्योंकि इन 100 को आप या तो 20% पे लाएंगे या आप इन सबको निकालेंगे। तो मेरे ख्याल में ये थॉट थ्रू नहीं है कुछ बहुत ज़्यादा। और फिर अब ये सारी बातें करने के बाद, इस तमीद को बांधने के बाद, मैं समझता हूँ कि इनका काम क्या होगा। या तो ये इस्लामाबाद की चार दीवारी को प्रोटेक्ट करे तो ठीक है, लेकिन कैपिटल टेरिटरी से अगर बाहर जाएगी तो प्रोविंस की इजाज़त के बगैर नहीं जा सकती। जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब 18वीं तरमीम हो या ना हो, नहीं जा सकती, और एक्ट ऑफ पार्लियामेंट हो या ना हो, नहीं जा सकती। तो राना साहब इस हद तक ठीक है कि अगर आप ये बनाएंगे और ये हज़ारों लोगों को एम्प्लॉय करके इस्लामाबाद की चार दीवारी को प्रोटेक्ट करने के लिए रखेंगे, कैपिटल टेरिटरी के लिए वहाँ तक वफाक का मोनोपोली ऑफ वायलेंस का फुटप्रिंट है तो ठीक है। लेकिन अगर आप एक समझते हैं कि एक पैरामिलिट्री फोर्स लाइट आप बनाना चाहते हैं, जो कि रेंजर्स ना हो, मिलिट्री इदारे के बाहर हो, लेकिन फेडरल काम के सुपुर्द हो, तो वो आप बना तो लेंगे इस तरह, जितना भी उसके अंदर कानूनी सुखम है, लेकिन वो बनाने के बाद करेगी क्या? क्योंकि रेंजर्स को भी प्रोविंसेस दावत देती हैं कि आप आके यहाँ पे एक वक्त के लिए साकिन हो, एक वक्त के लिए कंट्रोल करें, एक वक्त के लिए काम करें। उसके बगैर और उस दावत के बावजूद भी, अगर उस दावत के आने के बावजूद भी एक फेडरली एडमिनिस्ट्रेड पुलिसिंग सर्विस की ज़रूरत, फिर आम पुलिस की क्या ज़रूरत है? और यहाँ पे फिर बात आ जाती है वो जो मरीम नवाज साहिबा पंजाब के अंदर स्पेशलाइज्ड पुलिस फोर्सेस लॉन्च कर रही हैं, एक के बाद एक ऑर्गेनाइजेशंस बन रही हैं, उसके एक के बाद एक हेड्स लग रहे हैं। देखिए, एक आइन, ठीक है, अब एक मजाक है हमारा आइन, लेकिन आइन के अंदर एक ढांचा है जो कहता है कि जो लोएस्ट पॉसिबल सब्सिडियरिटी के तहत जो लोएस्ट पॉसिबल डिसीजन मेकिंग एरिया है, वहाँ पे डिसीजन मेकिंग हो, एक फाल लोकल गवर्नमेंट हो। ये लोकल गवर्नमेंट और लोकल पुलिसिंग के काम है, जो कि सूबे जो हैं वो नए नए यूनिफॉर्म्स बना के, नई नई फोर्सेस बना के, नई नई उनको गाड़ियाँ और असला दे के करवा रहे हैं। ये आइनी तौर पे ये एक इनएफिशिएंसी है, एक इनकन्सिस्टेंसी है। इसी तरह अगर एक वफाकी फोर्स बनती है जो कि पुलिस प्लस बन के सूबों को दी जाएगी, तो ये आइन के पुलिसिंग के स्पिरिट के खिलाफ है। ये हमारे जो स्ट्रक्चर है। जाफरी साहब, बट माफ़ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू अंडरस्टैंड इज़ कि आप सही कह रहे हैं कि अगर हम उस तरह देखें जो डेवोल्यूशन का स्पिरिट है, तो ये इसकी तो बिल्कुल समझ नहीं आती। बट अब जिस किस्म के हमें रियासत बताएगी कि उनके पास चैलेंजेस हैं सिक्योरिटी के, और जिस तरह के उनको अब ऑपरेशंस करने पड़ते हैं, दे कुड आर्ग्यू कि हमें इस फोर्स की ज़रूरत है ताकि वो जाके किसी सूबे में सीटीडी के साथ काम करे, किसी सूबे में पुलिस के साथ काम करे। हाँ, जब तक सूबे की पुलिस या सूबा बुलाएगा नहीं, कौन सा सूबा इनकार करेगा? नहीं, लेकिन कोई वजह होगी ना। क्या देखिए आरफा साहिबा, वैसे तो वरना तो फिर मतलब इनको ऑर्डिनेंस करने की भी जहमत नहीं करनी थी ना, मतलब बस आ जाती फोर्स। वो तो फिर देखें, अगर डी यूरे की बात करनी है, डिफैक्टो की बात करनी है, तो फिर तो मतलब आपको मुझसे बेहतर पता है कि क्या हालात हैं। लेकिन अगर इसकी ज़रूरत क्या है, ये इस पर अगर बात कर लें, एक सिविलियन बेस्ड फोर्स होगी ना, तो इसकी ज़रूरत क्या है, इसकी पुलिस के मोराल, चले अगर हम कहते हैं कि ये कुछ भी करना चाहे कर सकते हैं, चले कर लेते हैं, लेकिन फिर पुलिस क्या करेगी? मतलब पुलिस का क्या काम रह जाएगा? अगर आप पुलिस से स्पेशल क्राइम्स की इन्वेस्टिगेशन आप वफाकी इदारों को दे रहे हैं, अगर आप सीरियस क्राइम्स इन्वेस्टिगेशन जो है वो पुलिस के स्पेशलाइज सेल बना के दे रहे हैं, तो फिर पुलिस का क्या काम है? अगर पुलिस का काम मुनाफाखोरी रोकना है, तो फिर वो लोकल गवर्नमेंट चलें, आप पुलिस के थ्रू चला लें। लेकिन ये मेरी समझ से बाहर है कि ये प्रोविंसेस की दावत के बाद अगर आप दावत दे के कह रहे हैं कि जी हमें डरावने पुलिस वाले चाहिए, तो शायद कुछ मेरी समझ से बाहर है कि ये क्या काम करेंगे, अदर देन कि एक बजट हेड है, उससे पैसा जाता है, ये पैसा वापस देने से बेहतर है कि चलो इसको किसी और तरह रीऑर्गेनाइज कर लें, यूटिलाइज कर लें। अच्छा सर, वेरी क्विकली ये बताइएगा कि बिकॉज ऑब्वियसली आप एक मुख्तलिफ बात कर रहे हैं फ्रॉम राना सनाउल्लाह, तो आपके ख्याल में कोई चांस है कि इसको कोर्ट्स में चैलेंज किया जाए, और डू यू थिंक कि कानूनी तौर पे इसका कोई इतना इशू नहीं है? वो सर, अब आपने ही जैसे कहा कि अब हम डी फैक्टो की तो बात नहीं कर रहे ना सर,
آپ نے ابھی تو مجھے کہا تھا. جی مطلب ٹھیک ہے, کورٹس میں چیلنج ہونا چاہیے. یہ اس کو اس بیسس پہ کورٹ میں چیلنج ہونا چاہیے کہ یہ آرڈیننس جو ہے, مطلب آرڈیننس سازی کی کیا ضرورت تھی, اس پہ بسم اللہ کر لیں, باقی سارے تکلف تو پورے ہو جائیں گے. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارا وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹی سی بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ کچھ 40,000 کے قریب پاکستانی زائرین ایسے تھے جو ایران گئے اور پھر واپس نہیں آئے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے یہ جو اب میڈیا میں خبریں آئیں کہ پاکستان سے جو 40,000 کے قریب زائرین ہیں وہ ایران اور عراق جا کے غائب ہو چکے ہیں اور واپس نہیں آئے. یہ بات جو تھی یہ آبویسلی حکومت کی طرف سے ہمیں بتائی گئی, کیونکہ اب وہ اسی وجہ سے غالباً سارا انہوں نے سسٹم تبدیل کیا ہے جو زائرین کے ایران اور عراق جانے کا ہے. پہلے یہ سب وہاں روایتی طریقے سے جاتے تھے, اپنے کر کے واپس آ جاتے تھے زیارت, مگر کوئی حکومتی لیول پہ ان کا ریکارڈ ایز سچ نہیں رکھا جاتا تھا. مگر غالباً اسی وجہ سے ہی یہ مسئلہ رہا کہ وہ وہاں جا کے ان ممالک میں غائب ہو جاتے تھے, واپس نہیں آتے تھے, اور اس کی وجہ سے حکومت کو ان ممالک کی حکومتوں سے کافی شکایات بھی ملی ہیں, جس کی وجہ سے اب حج کے پیٹرن پہ زیارت کو بھی جو ہے وہ آرگنائز کیا جائے گا. حکومت نے یہی بتایا کہ جو وزارت مذہبی امور ہے وہ آپریٹرز نامنیٹ کریں گے. ان کے پاس بقول ان کی جو اپنی اسٹیٹمنٹ ہے 1400 کے قریب درخواستیں موصول ہو چکی ہیں, اس میں سے انہوں نے تقریباً 550 کے قریب جو ہیں وہ کلیئر کر دی ہیں. شارٹ لسٹ کریں گے اور اس کے بعد 50 کے قریب جو آپریٹرز ہیں وہ تمام مراحل جو ہیں اس وقت مکمل کر چکے ہیں. اس کے بعد یہ جو آپریٹرز ہوں گے یہ زیارت کا جو ٹرپ ہے اس کو آرگنائز کریں گے. ان کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ پاکستانیوں کو وہاں لے کر جائیں اور وہیں سے واپس لے کے آئیں. اٹس امپورٹنٹ ٹو سے ہیئر کہ آبویسلی یہ جو ہیومن اسمگلنگ کا یا ہیومن ٹریفکنگ کا ایشو ہے اس پہ پاکستان کی حکومت جو ہے پچھلے دنوں میں بہت ہمیں متحرک نظر آئی ہے سارے معاملے پہ. وزارت داخلہ معاف کریے گا, ان کی طرف سے یہ بھی بتایا گیا کہ یہ جو 40,000 کا فگر ہے وہ کوئی ایک آدھ سال کا نہیں ہے, بٹ بیسکلی یہ کوئی 15 کے قریب جو سال ہیں ان پر یہ لوگ جو ہیں گئے ہیں اور وہاں غائب ہوئے ہیں. ان سارے معاملات پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود اللہ محمد صاحب, نمائندہ ہے ڈان نیوز اسلام آباد. ویلکم ٹو دی شو سر. جی عبداللہ صاحب بتائیے تو یہ کیا معاملہ رہا ایک دم, آبویسلی 40,000 کا فگر بہت زیادہ ہوتا ہے, مگر جب پتہ چلتا ہے کہ یہ 15 سال کے اوپر لوگ گئے ہیں اور غائب ہوئے ہیں, then it doesn't seem that big. بٹ اس وقت کیوں حکومت کے اوپر کیا کوئی خاص دباؤ آیا ہے کہ وہ اس کو ری آرگنائز کر رہے ہیں سب چیزوں کو؟ عارفہ بہت شکریہ. میں تقریباً 2 سال سے امیگریشن کی سٹوریز کر رہا ہوں اور میں نے یہ آفیشیل ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ ساری دیکھی ہے. جس طرح سردار یوسف صاحب نے کلیم کیا کہ ان کے پاس پورے اعداد و شمار نہیں ہے, تو میں نے بہت زیادہ ڈاکومنٹیشن تک ایکسیس کیا. ہم نے تو کبھی اس کے اوپر رکھا ہی نہیں غالباً حکومت نے. آج سے 4 مہینے پہلے جب وزارت خارجہ قائمہ کمیٹی کا اجلاس تھا وزارت خارجہ کا, تو اس میں مولانا جو ناصر عباس صاحب ہیں ان کی جانب سے ایک نقطہ اٹھایا گیا اور انہوں نے کہا کہ $300 پاکستانیوں کو عراق میں ملتے ہیں اور ان کے خلاف ان پر تشدد ہوتا ہے, جس پر وزارت خارجہ کے کیا مطلب ان کو $300 ملتے ہیں؟ اس نے کہا کہ یہاں عراق میں اجرت بہت کم ملتی ہے جو پاکستانی لوگ ہیں, جس پر وزارت خارجہ کا موقف بڑا زبردست تھا. انہوں نے کہا کہ اس وقت عراق میں 48,500 لوگ موجود ہیں, جس میں 42,700 لوگ جو ہے وہ غیر قانونی ہیں جو زائرین کے طور پہ گئے ہیں. جو منسٹر صاحب کے پاس اعداد و شمار ہے وہ مکمل نہیں ہے. جو 15 سال کا انہوں نے ڈیجٹ بتایا, یہ 40,000 کا صرف عراق کے اندر اس وقت 42,000 جو ہے ایلیگل لوگ ہیں پاکستانی, اور یہ سارے زائرین. اور یہ آپ بتا رہے ہیں کیونکہ کمیٹی کے اندر وزارت خارجہ نے یہ بتایا. اور اس وقت ایران میں, کیونکہ ایران میں ایک سافٹ کارنر ہے عراق کے نسبت, تو وہاں پہ 50,000 سے زائدہ ہے. 35,000 تو ایران نے 2023 سے اب تک ڈیپورٹ کیے ہیں ایران سے, اور پھر شام کے اندر دیکھیں وہاں پہ بھی ہے. اس میں یہ سارے
معاف کریے گا میں آپ کی بات بار بار کاٹ رہی ہوں, یہ سب زائرین کے طور پہ گئے اور پھر وہیں رہ گئے جی بالکل, illegally؟ یہ زائرین کے طور پہ گئے اور یہ وہاں پہ اس میں سے بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ وہاں سکپ ہو گئے, وہ انہوں نے مڈل ایسٹ کا راستہ لیا اور اس میں سے کچھ کشتیوں میں مارے گئے, کیونکہ یہ روٹ ہے ایران اور پھر یہاں سے لیبیا اور یہ چیزیں جو ہیں یہ ہوتی ہے. لیکن بہت سارے, اور اس میں انٹرسٹنگ فیکٹ یہ ہے کہ جب عراق نے بہت زیادہ کنسرن شو کیے اور ایران نے پاکستان کے ساتھ بہت زیادہ کنسرن شو کیے کہ یہ معاملہ اس طرح ہے, تو پاکستان نے کہا کہ جو زائرین وہاں جاتے ہیں آپ ان کے پاسپورٹ جو ہے اپنے پاس رکھیں. تو جو میرے پاس آتا سوری کس کو کہا انہوں نے کہ انہوں نے مقامی حکومتوں کو کہا, عراق اور ایران کی حکومتوں کی, جو زائرین یہاں سے جاتے ہیں آپ گارنٹی کے طور پہ ان کے پاسپورٹ اپنے پاس رکھیں. تو جو اعداد و شمار میں نے دیکھے ڈاکومنٹیشن, ان میں سے 13,000 لوگ واپس پاسپورٹ اٹھانے نہیں آئے. تو یہ اب کب انہوں نے امپلیمنٹ کیا اس بات کو کہ وہ پاسپورٹ اپنے پاس رکھتے تھے؟ تقریباً 7-8 مہینے پہلے انہوں نے یہ ایک سلسلہ شروع کیا کہ یہ جو زائرین ہیں یہ واپس نہیں آتے تو ان کا پاسپورٹ گارنٹی کے طور پہ رکھو. لیکن اس میں سے 13,000 لوگ ایران, عراق اور شام کے اندر جو ہے وہ واپس نہیں آئے. یہ ایک فیکٹر ہے, اس میں یہ لوگ واپس آپ کہہ رہے ہیں کہ ودن انڈر اے ایئر 13,000 لوگ جو ہیں وہ گئے ہیں, اور جب یہ پالیسی امپلیمنٹ ہوئی تو اس کے بعد یہ لوگ واپس نہیں آئے. کچھ چیزیں جو ہے وہ میں ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا ہوں, اس سے پاکستان ایک اسٹیٹ کا وقار مجروح ہوتا ہے. کچھ آفیشیل ڈاکومنٹیشن ہوئی, کوئی 25 خواتین بچوں سمیت وہاں پکڑی گئی تو عراق کی بغداد کے اندر. تو وہاں پہ بغداد کی حکومت نے پاکستان کی ایمبیسی کو رابطہ کیا کہ یہ آپ کا یہ لوگ بیگری میں, اور اس کے ساتھ انہیں لفظ استعمال کیا کہ پروسٹیٹیوشن میں انوالو ہیں, تو ان کے آپ آ جائیں ان سے بات کریں. تو پاکستان نے جب کونسلر ایکسیس لی ان خواتین تک تو انہوں نے کہا کہ ایک گروپ ہے اور اس کے ساتھ وہ ہمیں عراق لے آئے ہیں, تو ہمیں اگر ہم 100 روپے بیگری سے اور کماتے ہیں تو اس میں سے 10 روپے ہمیں ملتا ہے. پھر عراق کی حکومت نے بغداد کے اندر ریڈ کیا ان خواتین کی نشاندہی پہ جن کے ساتھ بچے بھی تھے, تو اس کے بعد وہ جو گروپ ہے ان کو پکڑا گیا. تو اس وقت کوئی ڈیٹا نہیں ہے. جبکہ اس میں تیسرا فیکٹر جو ہمارے سیکیورٹی اداروں کا یا وزارت داخلہ کا ہے, جو عراق میں شام داعش کے خلاف لڑائی لڑی جا رہی تھی تو پاکستان سے ایک بہت بڑی یوتھ کی کیمپ جس میں کرم, پنجاب کے کچھ علاقے اور ایون گلگت کے لوگ جو ہے وہ داعش کے خلاف لڑنے گئے زینبون اور فاطمون کی شکل میں, اور یہ ہمارے اعداد و شمار وزارت داخلہ کے. تو انہوں نے بھی عراق, ایران اور اس کا روٹ لیا. تو جو سب سے بڑی جو پاکستان کو اس وقت کنسرن ہے کہ پاکستان, بہت سارے ممالک نے پاکستان کو ویزے دینے بند کر دیے. اس وقت دبئی UAE جو ہے 25 ڈسٹرکٹ کو, پاکستانی ڈسٹرکٹ کو ویزے بالکل بین ہے اور باقی ڈسٹرکٹس کو بھی نہیں دے رہی. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب سے بھی مسائل ہے, چائنا سے مسائل ہے. تو ان تینوں حکومتوں نے, خاص کر ایران اور عراق نے, پاکستان کے ساتھ یہ معاملہ بہت سختی سے اٹھایا, جس کے جواب میں جو ڈیٹا پاسپورٹ ڈائریکٹریٹ نے کلیکٹ کیا تھرو ایمبیسیز آف پاکستان, تو ود لاسٹ 2 منتھ میں پاسپورٹ ڈائریکٹریٹ نے 50,000 لوگوں کے پاسپورٹ بلاک کر دیے. جو یہ صرف ایران اور عراق کے نہیں تھے, اس میں بہت سارے لوگ ایسے تھے. نہیں تو یہ بلاک کیوں کیے انہوں نے سر پاسپورٹس 50,000 لوگوں کے؟ کیونکہ ان لوگوں کو جو ایلیگل عراق, ایران, شام اور سعودی عرب گئے تھے ان کو ڈیپورٹ کر دیا گیا, تو تاکہ وہ دوبارہ نہ جائے, وہ ایلیگلی وہاں رہ رہے تھے. اچھا, تو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 50,000 لوگوں کو ڈیپورٹ کیا گیا اور اس کے بعد ان کے پاسپورٹ 7 سال کے لیے بلاک کر دیے گئے. اور اس کے بعد کچھ ایسے کیسز بھی ہوئے کہ ان لوگوں نے اپروچ کیا کوئی پاسپورٹ یا وزارت داخلہ کو, اور انہیں اپنے نام نکال لیے, اور پھر دوبارہ سے وہ لوگ جو ہے وہ وہاں پہ اٹیمپٹ کرنے گئے اور وہاں دوبارہ پکڑے گئے. تو یہ صورتحال ہے کہ صرف سعودی عرب نے گزشتہ 1 سال میں تقریباً 6,000 پاکستانیوں کو بھیک مانگنے کے جرم میں سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیا. تو سعودی عرب کی جانب سے بھی بہت سخت ریمارکس ہے. تو اب یہ منسٹر صاحب نے چونکہ سعودی عرب کا نام نہیں لیا اور شام اتنا نہیں, لیکن ایران, عراق اور سعودی عرب سے بہت زیادہ شکایات آ رہی ہے, جس کے جواب میں جو ہے وہ محسن نقوی صاحب وہاں گئے, انہوں نے ان کے کنسرن سنے اور انہوں نے کہا کہ یہ اس طرح ہے. تو انہوں نے تو بالکل بلیک لسٹ کیا تھا, تو اب ڈیجیٹل سسٹم شروع کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.